अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इनाम अंसारी यूनिवर्सल टॉपिक से। आज की वीडियो के अंदर आप भाइयों को कामयाब फार्मिंग करने के लिए जो असूल होते हैं उनमें से एक असूल बताया जाएगा। आप भाइयों को बताया जाएगा कि फार्मिंग से पैसा किस तरह कमाया जाता है। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, ताकि आप भाइयों को फार्मिंग की समझ आ सके और आप भाइयों को इस बात का अंदाज़ा हो सके कि फार्मिंग से पैसा किस तरह कमाया जाता है। तो आज फीडिंग के मुतल्लक बात करेंगे कि फीडिंग करने के असूल क्या हैं, फीडिंग किस तरह की जाती है, ये चीज़ें आप भाइयों को बताएंगे। तो मेरे साथ रहिएगा। सबसे पहली बात, जब आप सुबह टाइम फीडिंग करते हैं तो इस हिसाब से आपको फीडिंग करनी चाहिए कि आपके जो जानवर हैं, जब फीडिंग करें आप तो जानवर दौड़ के फीडिंग की टेबल पर आएँ, फीडिंग की जगह पर आएँ और फीडिंग करें। जो सुबह आप फीडिंग करते हैं वो फीडिंग 2-4 घंटे के अंदर जानवर को फीडिंग ख़त्म कर लेनी चाहिए। फार्मर गलती क्या करते हैं, बहुत सारे जो फार्मर हैं वो ये गलती करते हैं कि जानवर को ज़्यादा खिलाने की कोशिश करते हैं। अगर सुबह फीडिंग की है तो वो शाम तक खुरली के अंदर खुराक वाली जगह में खुराक पड़ी रहती है, जिस वजह से जानवर सारा दिन थोड़ी थोड़ी खुराक खाता रहता है और उसका पेट भरा रहता है। अभी जब दोबारा शाम की फीडिंग का टाइम होता है तो खुरली के अंदर खुराक और मज़ीद पड़ी होती है, तो जो फार्मर भाई हैं वो ऊपर से फीडिंग और कर देते हैं, जिस वजह से जानवर जो अपनी खुराक है वो प्रॉपर हजम नहीं करता। मैं आप भाइयों को दिखाता चलूँ कि हमारी जो खुरलियाँ हैं फीडिंग की वो खाली हो चुकी हैं। तो जब फीडिंग की जाती है किसी भी शेड के अंदर, पहले अच्छी तरह से खुरली की सफाई की जाती है। सफाई करने के बाद जो जानवर हैं उनको फीडिंग करवाई जाती है। अभी इस साइड पे आपको दिखाएंगे कि खुरली बिल्कुल साफ़ है, जानवरों ने जो इनको रात को खुराक डाली थी वो खा ली है। और अभी भाई आलू डाल रहे हैं और आलू अभी डले नहीं है, लेकिन जानवर आप देख सकते हैं कि कैसे लाइन लगा रहे हैं और एक दूसरे से बढ़कर एक दूसरे से पहले आलू खाने की कोशिश कर रहे हैं। क्या वजह है? वजह यह है कि जब हमने रात को फीडिंग की थी, इस लेवल की थी कि वो 4-5 घंटे रात को रही है, उसके बाद ख़त्म हो गई है। सुबह उठते हैं भाई, खुरलियाँ खाली करते हैं, खुरलियाँ साफ़ करते हैं, उसके बाद दोबारा फीडिंग जो है वो शुरू कर देते हैं। ये आप देख सकते हैं कि इस बाड़े में जितने जानवर हैं वो आलू की फीडिंग पे आ रहे हैं और लाइन लगा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं आलू की फीडिंग की जा रही है। ये सुबह का टाइम है। सुबह टाइम पे हाफिज़ मुश्तरका कारोबार पर, हाफिज़ मुश्तरका कैटल फार्म पर आलू की फीडिंग की जाती है। और ये आलू आप भाइयों के सामने हैं, जो आलू इनको दिए जा रहे हैं। और बछड़े भी माशाल्लाह आप देखते जाएं साथ साथ, बहुत खूबसूरत बछड़े हैं जी, कुहान वाले बछड़े हैं जी, कुर्बानी वाले बछड़े हैं, बहुत ही प्यारे बछड़े हैं। तो जैसे जैसे आलूओं की फीडिंग होती जा रही है, बछड़े आप देख रहे हैं कि आलूओं पे आ रहे हैं और नीचे आपको खुरली भी नजर आ रहा होगा कि खुरली की अच्छी तरह सफाई की जा रही है। तो जो भाई फार्मिंग से मुनाफा कमाना चाहते हैं वो फीडिंग इस तरह करें कि अभी जो फीडिंग की जा रही है, जो सुबह टाइम फीडिंग की जाती है वो 4 घंटे, यानी कि अभी 8 बजे फीडिंग की जा रही है तो 12 बजे तक फीडिंग खत्म हो जाए। 12 बजे तक इनकी खुराक वाली जगह जो है वो खाली हो जाए। 12 से 1 कर लें, 1 बजे तक खाली हो जाए। फिर उसके बाद 4 घंटे जानवर को रेस्ट मिलनी चाहिए, 3-4 घंटे, ताकि जानवर ने जो खुराक खाई है, जानवर ने जो अपना पेट भरा है उसको अच्छी तरह हजम करे, उसको बैठकर उसकी जुगाली करे। जब हजम करेगा जानवर अच्छी तरह तो जानवर को डेफिनेटली जो खुराक वो खाएगा वो उसके ऊपर असर अंदाज होगी और जानवर अपना जिस्म बढ़ाएगा, जानवर अपना स्केलेटन बढ़ाएगा, जानवर अपना गोश्त बढ़ाएगा। अगर जानवर को आप इस टाइम सुबह टाइम फीड कर रहे हैं, शाम तक खुराक ख़त्म नहीं हो रही, तो जानवर का पेट भरा रहेगा, जानवर का जी भरा रहेगा खुराक से। वो थोड़ी थोड़ी खुराक करके खाता रहेगा, एक साइड से खुराक खाता जाएगा, दूसरी साइड से निकालता जाएगा, तो जानवर को कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होगा जो फ़ायदा होना चाहिए। और उसके 2 नुकसान होते हैं, एक तो जानवर ग्रोथ कम करता है और दूसरा जो सबसे बड़ा नुकसान होता है, जहां पर आपका जानवर 200 रुपए की खुराक खा रहा होता है वहां पर खुराक भी वो 300 की खाता है, लेकिन फ़ायदा भी कम होता है। तो इसलिए आप खुराक कम खिलाएं, उसकी मकदार के मुताबिक खिलाएं, उसकी ज़रूरत के मुताबिक खिलाएं, अपना ख़र्चा कम करें और वज़न ज़्यादा लें। तो इसलिए जब आप शाम को फीडिंग करें तो फिर जो खुराक शाम को खुरलियों में पड़ी रहे वो 4-5 घंटे जानवर खाएं, उसके बाद खुरलियां खाली हो जानी चाहिए और जानवर फिर रात को बैठकर रेस्ट करें और सारी जो बाकी टाइम हो वो जानवर खुराक को हजम करने में गुजारे और वो खुराक उस पर असरअंदाज हो।
تو یہ جو ہے خوراک کا مین اصول ہے. یا آپ یہ سمجھ لیں, آپ کو اس چیز کا اس بات سے بھی اندازہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے جانور کو خوراک صحیح ہو رہی ہے یا غلط ہو رہی ہے. اگر تو آپ صبح ٹائم خوراک دیتے ہیں جانوروں کو, تو سارے جانور دوڑ کے بھاگ کر کھرلیوں پہ آتے ہیں, لائن لگاتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ مل کے خوراک کھاتے ہیں, یعنی کہ بالکل ساتھ ساتھ کھڑے ہو کے کھاتے ہیں. یہ دیکھیں آپ جانوروں کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کمپٹیشن اتنا ہے کہ بالکل ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ کھڑے ہیں. حالانکہ جانور تھوڑے سے کھلے کھلے بھی ہو سکتے ہیں, لیکن وہ نہیں ہو رہے, بالکل ساتھ ساتھ کھڑے ہو کے وہ خوراک کھا رہے ہیں, ایک دوسرے کے اندر پھنس کر, ایک دوسرے کے اندر دھنس کر. کیوں کھا رہے ہیں؟ کہ ان کو خوراک کی ضرورت ہے, وہ ان کو بھوک لگی ہوئی ہے, اس لیے ان کو بھوک کی شدت پیدا ہوئی ہے, تو وہ دھنس کے ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے سے پہلے کھانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہی فیڈنگ کا طریقہ ہے کہ جانور جو ہے وہ شوق سے خوراک کھائے جب بھی آپ خوراک ڈالیں. یہ نہ ہو کہ آپ نے 100 بچڑا رکھا ہے, 100 میں سے جب آپ خوراک ڈالیں تو 50 بچڑے جو ہیں وہ پیچھے بیٹھے رہے ہیں اور 50 بچڑے خوراک کی جگہ پر آ رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے آپ فیڈنگ زیادہ کر رہے ہیں, فیڈنگ اوور کر رہے ہیں, جس وجہ سے جانور جو ہے وہ اس کا پیٹ بھرا رہتا ہے اور وہ اپنی مرضی سے تھوڑا تھوڑا کر کے کھاتا رہتا ہے. تو اس چیز کا لازمی خیال کریں. اگر آپ نے فارمنگ سے پیسہ کمانا ہے تو یہ فارمنگ کا سب سے پہلا اور سب سے مین اصول ہے فیڈنگ کے حوالے سے. تو فیڈنگ کا طریقہ جو ہے وہ اپنا درست کریں. بہت سارے ایسے فارمر ہیں جو نئے فارمرز کی میں بات کر رہا ہوں, اگر 100 فارمر نیا آ رہا ہے تو 100 میں سے 95 فارمر نقصان کر رہے ہیں. تو نقصان کیوں کر رہے ہیں؟ انہی چیزوں کی وجہ سے نقصان کر رہے ہیں. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ بھائیوں کو روزانہ کوئی نئی چیز بتائی جائے, کوئی نئی انفارمیشن دی جائے, تاکہ بھائیوں کی جو فارمنگ ہے وہ فائدہ مند ہو سکے. تو اپنی فارمنگ کو فائدہ مند ہونے کے لیے یا فائدہ مند کرنے کے لیے آپ ان چیزوں کو اپنے فارم پر اپلائی کریں, تاکہ آپ کو کسی قسم کا نقصان نہ ہو. تو میں امید کرتا ہوں کہ فیڈنگ کے حوالے سے جو بات میں بھائیوں کو سمجھانا چاہ رہا ہوں, بھائیوں کو بخوبی سمجھ آئی ہوگی, اور بھائیوں کو آج کی جو ویڈیو ہے وہ انفارمیٹیو اور معلوماتی لگی ہوگی اور اچھی لگی ہوگی. تو ویڈیو کو لائک بھی کیجئے گا. اور آخر میں آپ بھائیوں کو بتاتا چلوں, یہ حافظ مشترکہ کیٹل فارم مشترکہ فارمنگ ہم کر رہے ہیں. یہ ایک مشترکہ پروجیکٹ ہے. اس کے اندر ایک بہت زیادہ تعداد, کثیر تعداد اوورسیز پاکستانیوں کی ہے. باہر ممالک میں بیٹھے ہوئے جو پاکستانی ہیں ان کی انویسٹمنٹ ہے, اور پاکستانیوں کی جو پاکستان میں مقیم ہیں ان کی بھی انویسٹمنٹ ہے. تو جو بھائی گھر بیٹھے رزق حلال کمانا چاہتے ہیں وافر مقدار میں, تو وہ ہماری ٹیم کے ساتھ رابطہ کریں. انشاءاللہ ہماری ٹیم کی یہ ایفرٹ رہی ہے پچھلے کئی سالوں سے کہ اپنے انویسٹر کو خوشحال رکھا جائے. اپنے انویسٹر کو خوشحال رکھنے کے لیے زیادہ سے زیادہ محنت کی جائے, زیادہ سے زیادہ ایفرٹ کی جائے, اور اپنے انویسٹر کو رزق حلال وافر مقدار میں دیا جائے, اور اپنے لیے بھی رزق حلال تلاش کیا جائے. تو جو بھائی بھی حافظ مشترکہ کیٹل فارم میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, میرا نمبر آپ نوٹ فرما لیں, 0301 40 38 025 0301 4038 025. تو بھائی کوشش کیا کریں کال کی بجائے واٹس ایپ پہ وائس میسج کر دیا کریں, تو انشاءاللہ میں آپ بھائیوں کو پراپر گائیڈ کر دیا کروں گا. کوئی بھی سوال ہو تو واٹس ایپ پہ میسج کیا کریں, مشترکہ فارمنگ کے حوالے سے ہو یا پھر فارمنگ کی معلومات کے لیے ہو. تو کائنڈلی کال ذرا اٹینڈ کرنی مشکل ہو جاتی ہے, کیونکہ بہت سارے لوگ کالز کرتے ہیں. آپ وائس میسج کیا کریں. انشاءاللہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ میں آپ بھائیوں کی خدمت کے لیے حاضر ہوں, اور آپ بھائیوں کو واٹس ایپ پہ رپلائی انشاءاللہ ضرور کروں گا. تو منیمم جو ہم انویسٹمنٹ لے رہے ہیں اپنے انویسٹر بھائیوں سے وہ 3 لاکھ روپے ہے. میکسیمم جو بھائی جتنی انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے وہ کر سکتا ہے. تو انشاءاللہ ہماری ٹیم آپ کو منافع بھی بھرپور دے گی, بہت اچھا منافع دے گی. فارمنگ کی جو بھی معلومات ہیں اس کے لیے, یا مشترکہ فارمنگ کے متعلق معلومات لینے کے لیے کہ کس طرح کا کہ سیکیورٹی کا کیا طریقہ کار ہے, یہ ساری چیزیں پوچھنے کے لیے آپ بھائی مجھے واٹس ایپ پہ وائس میسج کر سکتے ہیں. معلومات کے لیے انشاءاللہ میں آپ بھائیوں کو مکمل گائیڈ کروں گا, اور آپ بھائیوں کو اس چیز کی یقین دہانی کراؤں گا کہ آپ کا جو قیمتی سرمایہ ہمارے پاس ہے یا جو ہمارے پاس آئے گا, اس سرمایہ کو ہم محفوظ رکھیں گے,
وہ مکمل محفوظ سرمایہ ہوگا اور آپ کو کسی قسم کی مایوسی یا پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ تو یہ جی ہمارے پاس اس وقت تقریباً حافظ مشترکہ کاروبار پر 100 بچڑا ہو چکا ہے جو ہم نے 3 شیڈز میں کھڑا کیا ہے۔ یہ جو بچڑے آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہے ہیں جی ماشاءاللہ یہ قربانی والے بچڑے ہیں، سارے ہی خوبصورت بچڑے ہیں، یہ قربانی کی نظر سے رکھے گئے ہیں۔ ان کی فیڈنگ آپ بھائیوں کو دکھائی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان انعام انصاری کو یونیورسل ٹاپک سے دیجیے گا اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔